बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में हज़रत खालिद बिन वलीद की दास्तान की आज 200 नंबर किस्त आपके सामने बयान कर रहे हैं। हम आपको खुशामदीद इसमें कहते हैं। तो बात हो रही थी जंग यरमौक के बाद की। तो दोस्तों, रूमियों में अफरा तफरी मच गई थी और वो किलों के दरवाजों की तरफ भागने लगे थे। दरवाजे खुल गए। इससे मुसलमानों ने यह फायदा उठाया कि भागते और दहशतज़दा रूमियों के साथ ही किले में दाखिल हो गए। किला असारिया में कि अब इस किला कि सारिया में मुसलमानों का था, उसको फतह कर लिया गया था, जिससे ये फायदा हासिल हुआ कि समुद्र की तरफ से रूमियों को कुमक नहीं मिल सकती थी कि सारिया का सलार दिल में यह अफसोस लेकर मर गया कि अतरबून इसकी मदद को ना पहुंचा। इसे मालूम ही नहीं था कि अतरबून के सारिया के मुआसरे की इतला मिलते ही अपना लश्कर लेकर बैतुल मुकद्दस से चल पड़ा था। लेकिन मुसलमान जानते थे कि सारिया को बचाने के लिए बैतुल मुकद्दस से मदद आएगी। उन्होंने मदद को रोकने का इंतजाम कर रखा था। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला ने अपने दो सलारों अलकमा बिन हकीम और मसरूक मक्की को बैतुल मुकद्दस की तरफ से इस हुक्म के साथ भेज दिया था कि बैतुल मुकद्दस से रूमी फौज निकले तो इसे वहीं रोक ले। एक जासूस ने इतला दी कि अतरबून अपनी फौज के साथ अजनादीन की तरफ पेशकदमी कर रहा है। अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला ने अलकमा बिन हकीम और सलार मसरूक मक्की को बैतुल मुकद्दस की तरफ भेज दिया और खुद अतरबून के पीछे गए। लेकिन अजनादीन तक इन्हें कोई रूमी दस्ता नजर न आया था। जमीन बता रही थी कि अजनादीन की तरफ फौज गई है। शहर के बाहर कुछ लोग मिले। उन्होंने बताया कि रूमी फौज आई थी और किले में दाखिल हो गई है। अजनादीन दूसरे शहरों की तरह किला बंद शहर था। इसके इर्द गिर्द गहरी और चौड़ी खंदक मौजूद थी जिसे पार करना मुमकिन नजर नहीं आ रहा था। उस वक्त उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला ने शहर पनाह के इर्द गिर्द घूम फिर कर देखा। किला सर करने की कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी। उन्होंने एक नायब सलार को, तारीख में इसका नाम नहीं लिखा हुआ, अपनी तरफ से एलची बनाकर सुलह के पैगाम के साथ किले में भेजने का फैसला किया। ये जरूरी नहीं कि तुम सुलह करा के ही आओ। अमर बिन आस ने एलची को हदायत देकर आखिरी बात यह की कि मैं तुम्हें जासूसी के लिए अंदर भेज रहा हूँ। एक तो ये अंदाजा करना कि अंदर फौज कितनी है, इसके अलावा जो कुछ भी देख सको देखना, और जायजा लेना कि अतरबून का अपना है हौसला कितना मजबूत है। एलची अपने मुहाफिजों के साथ किले में चला गया और वो वापस आया और उमर बिन आस को अपने मुशाहदे बताए। हजरत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुतमिन ना हुए। क्या ये काम मैं खुद ना करूं? उमर बिन आस ने अपने सलारों से कहा, जो मैं मालूम करना चाहता हूं वो सिर्फ मेरी आंखें ही देख सकती हैं। इब्ने आस एक सलार ने कहा, क्या खुद जाकर तू अपने आप को खतरे में नहीं डाल देगा? खुदा की कसम, एक और सलार बोला, इस्लाम तुझ जैसे सलार को नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। क्या अतरबून मुझे कैद कर लेगा? अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला ने पूछा, क्या वो मुझे कत्ल कर देगा? हारे हुए दुश्मन से अच्छाई की तवक्को न रख इब्ने आस। मैं अमर बिन आस के रूप में नहीं जाऊंगा। अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, मैं अपना एलची बनकर जाऊंगा। हमें यह किला लेना है। मैं हर तरीका आजमाऊंगा। अमर बिन आस ने भेस बदला और ये ऐलान करा के मुसलमानों का एलची सुलह की शराइत तय करने के लिए किले में आना चाहता है। किले का दरवाजा खुलवाया गया। रोमियों ने मजबूत तख्ते खंदक पर फेंक कर इन्हें खंदक पार करवाई और किले के अंदर अपने सलार अतरबून के पास ले गए। मुख्तलिफ मुअर्रिखों ने यह वाकया लिखा है कि इनके मुताबिक हजरत उमर बिन आस ने अपना रूप और हुलिया तो तब्दील कर ही लिया था, लेकिन इनके अंदाज और बोलने के सलीके, दो चार बातों से अतरबून को शक हुआ कि ये शख्स एलची नहीं हो सकता। हजरत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सलारी की तदब्बर और इस्तेदलाल को न छुपा सके थे। उसके सामने अतरबून तजर्बाकार सलार था और मर्दम शनास भी था। वो कोई बहाना करके बाहर निकल गया और अपने मुहाफिज दस्ते के कमांडर को बुलाया। ये अरबी मुसलमान जो मेरे पास बैठा है अभी वापस जाएगा।
اتربون نے کمانڈر سے کہا ایک محافظ کو راستے میں بٹھا دو، میں اس مسلمان کو اسی راستے سے بھیجوں گا، یہ زندہ نہ جائے، محافظ اسے قتل کر دے۔ یہ شخص مسلمانوں کا سالار عمرو بن عاص ہے، اگر سالار نہیں تو یہ عمرو بن عاص کا کوئی خاص مشیر ہے، اور مجھے یقین ہے کہ عمرو بن عاص اس کی مشوروں پر عمل کرتا ہے، اور اگر میں نے اسے قتل نہ کیا تو میں سلطنت روما سے غداری کروں گا۔ مورخ اس جگہ پر لکھتے ہیں کہ جس طرح اتربون اٹھ کر باہر نکل گیا تھا، اس سے عمرو بن عاص کو اس کی نیت پر بھی شک ہو گیا تھا۔ وہ واپس آیا تو حضرت عمرو بن عاص نے اس کے چہرے پر اور اس کی باتوں میں نمایاں تبدیلی دیکھی۔ وہ بھاپ گئے کہ اتربون کی نیت صاف نہیں۔ انہوں نے پینترا بدلا۔ موزل سالار عمرو بن عاص نے کہا ہم 10 جنگی مشیر ہیں جو مسلمانوں کے ساتھ آئے ہیں، میں ان میں سے ایک ہوں، میں نے آپ کی شرائط سن لی ہے، میں خود تو فیصلہ نہیں کر سکتا، عمرو بن عاص کو مشورہ دوں گا کہ وہ آپ کی شرائط قبول کر لیں، مجھے امید ہے کہ میرے مشورے پر عمل ضرور ہوگا اور مزید خون نہیں بہے گا۔ اتربون دھوکے میں آ گیا، وہ عمرو بن عاص کے ساتھ باہر نکلا اور محافظ دستے کے کمانڈر کو اشارہ کیا کہ اس شخص کو قتل کرنے کی ضرورت اب نہیں رہی۔ اس طرح حضرت عمرو بن عاص زندہ قلعے سے نکلا، باہر آ کر انہوں نے للکار کر کہا کہ اتربون میں عمرو بن عاص ہوں۔ اس کے بعد اجنادین کے میدان میں دونوں فوجوں کے درمیان جو مارکا ہوا وہ جنگ یرموک جیسا خون ریز تھا۔ ہم اس مارکے کی تفصیلات بیان نہیں کر رہے کہ اتربون نے قلعے سے باہر آ کر لڑنے کا فیصلہ کیوں کیا تھا، اور حضرت عمرو بن عاص نے کیسی کیسی چالیں چل کر رومیوں کو بے تحاشا جانی نقصان پہنچایا کر پسپا کیا تھا۔ اتربون اپنے بچے کچے دستوں کو ساتھ لے کر بیت المقدس پہنچا اور وہاں قلعہ بند ہو گیا تھا۔ اس مارکے میں مسلمانوں نے بہت جانی نقصان اٹھایا تھا۔ جب ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع ملی کہ کسیاریہ پر اپنا قبضہ ہو گیا تو انہوں نے بیت المقدس کی طرف پیش قدمی کا حکم دے دیا۔ ہراول دستے میں حضرت خالد بن ولید اپنے مخصوص رسالے کے ساتھ جا رہے تھے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ کو بھی یہ بتا دیا گیا تھا کہ اتربون لڑنے کے قابل نہیں رہا، پھر بھی احتیاط کی ضرورت ہے۔ بیت المقدس کا اندرونی حال کچھ اور ہی تھا۔ وہی اتربون جس نے کسیاریہ کے سالار کو بزدل کہا تھا، وہ اب بیت المقدس کے بڑے پادری اسقف سفرینوس کے پاس شکست خوردگی کے عالم میں بیٹھا ہوا تھا۔ محترم سالار سفرینوس نے اسے کہا میں اس کے سوا اور کیا کر سکتا ہوں کہ یہ مقدس شہر مسلمانوں کے حوالے کر دوں؟ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ یہ کام آپ اپنے ہاتھوں کریں؟ نہیں محترم باپ، اتربون نے کہا میں یہ نہیں کروانا چاہتا کہ اتربون نے مسلمانوں کے آگے ہتھیار ڈالے تھے۔ کیا آپ اس شہر کے تقدس کو بھول گئے ہیں؟ سفرینوس نے کہا یہ وہ زمین ہے جس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کیا گیا تھا۔ مصلوب کیا گیا تھا مطلب سولی چڑھایا گیا تھا۔ کیا آپ محسوس نہیں کرتے کہ اس سرزمین کے آبرو کی خاطر ہم اپنی تمام تر فوج کو قربان کر دیں؟ کیا آپ فوج کی حالت نہیں دیکھ سکتے اور دیکھ رہے کہ اتربون نے کہا کہ نصف کے قریب فوج ماری گئی ہے یا زخمی ہو گئی ہے۔ اس فوج کا جذبہ اور حوصلہ پہلے سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا ہے۔ اب میں بڑی مشکل سے ان چند ایک دستوں کو اجنادین سے بچا کر لایا ہوں۔ محترم سالار اسقف نے کہا، سفرینوس نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے مسلمانوں کی فوجی برتری کو تسلیم کر لیا۔ آپ روم کے عظیم جنگی روایت کو مسلمانوں کے قدموں تلے پھینک رہے ہیں۔ آپ کچھ دن مقابلہ کر کے دیکھیں، مسلمان آسمان کے مخلوق تو نہیں، وہ بے شک بہترین لڑنے والے ہیں، لیکن آخر انسان ہیں، وہ یقیناً تھک کر چور ہو چکے ہیں۔ آپ اپنا حوصلہ قائم رکھیں۔ وہ پہلے محاصرہ کریں گے جس میں کئی روز گزر جائیں گے۔ اس دوران آپ اپنا اور اپنے دوستوں کا حوصلہ مضبوط رکھیں۔ اور مسلمان بیت المقدس کی طرف تیز رفتاری سے بڑھتے چلے جا رہے تھے اور بیت المقدس میں رومی سالار اتربون اپنے آپ کو لڑنے کے لیے تیار کر رہا تھا، لیکن وہ اپنی فوج کی حالت دیکھتا تو اس کا لڑنے کا جذبہ دم توڑتا نظر آتا تھا۔ اس پر اسقف سفرینوس کے باتوں کا خاص اثر نہیں ہو رہا تھا۔ جب اسقف نے دیکھا کہ اتربون ذہنی طور پر شکست قبول کر چکا ہے تو اس نے اتربون کو جذباتی باتوں سے بھڑکانا اور شرمسار کرنا شروع کر دیا۔
اس کا اتنا اثر ہوا کہ اتربون نے مقابلہ کرنے کا ارادہ کر لیا، اسلامی فوج پہنچ گئی ہے اور بیت المقدس کا محاصرہ کر لیا، یہ اسے خبر ملی اس وقت۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی آج ہم رکتے ہیں یہاں پہ، کل انشاءاللہ تعالی ہم 201 نمبر کے یہیں سے شروع کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔